باب القران. القران افضل عندنا من التمتع والافراد، وصفة القران ان يهل بالعمرة والحج معا من الميقات، ويقول عقيب الصلاة: اللهم إني أريد الحج والعمرة فيسرهما لي وتقبلهما مني. فإذا دخل مكة ابتدأ بالطواف، فطاف بالبيت 7 أشواط يرمل في 3 الأول منها، ويمشي فيما بقي على هينته، وسعى بعدها بين الصفا والمروة. باب القران. یاد رکھیے حج 3 قسم پر ہے بھائی، حج 3 قسم پر ہے. نمبر 1 حج افراد ہے، نمبر 2 حج قران، اور نمبر 3 حج تمتع. بھائی تمتع، حج افراد کرنے والے کو مفرد کہتے ہیں، حج قران کرنے والے کو قارن کہتے ہیں، اور حج تمتع کہنے والے کو متمتع کہتے ہیں. بھائی متمتع کہتے ہیں، مفرد، قارن اور متمتع. ابھی تک صاحب قدوری نے آپ کو جو حج کا طریقہ بتلایا وہ حج افراد والے کا ہے، یعنی مفرد کا ہے. حج افراد کا طریقہ آپ کو انہوں نے بتلا دیا. بھائی حج افراد کا کیا طریقہ تھا؟ کہ میقات سے احرام حاجی باندھتا ہے جبکہ میقات سے باہر کا ہو، اور یوں کہتا ہے لبیک بالحج، اور یہ شخص جب مکہ مکرمہ پہنچتا ہے تو پہلے ایک طواف کرتا ہے، یہ طواف قدوم کہلاتا ہے، اور اس طواف کے اندر وہ پہلے 3 چکروں میں رمل بھی کرے گا. وہ میں نے بتلایا تھا کندھوں کو ہلاتا ہوا پہلوان کی طرح جو چال ہے وہ چلے گا، اور اضطباع بھی کرے گا، یعنی ایک دائیں کندھے کو کیا رکھے گا، ننگا رکھے گا، اضطباع کرے گا. اور پھر اس طواف کے بعد بھائی طواف پورا ہوا، 2 رکعت نماز طواف کے لیے پڑی، اس کے بعد پھر صفا مروہ کے درمیان 7 چکر لگائے گا، یہ سعی ہے. پھر اس کے بعد مکہ ہی میں مقیم رہے گا یہاں تک کہ یوم ترویہ یعنی 8ویں ذی الحجہ کو مینا چلا جائے گا، وہاں 5 نمازیں پوری کرے گا، یعنی ظہر، عصر، مغرب، عشاء اور اگلے دن کی فجر. اگلے دن کی فجر پڑی تو یہ یوم عرفہ ہے، اور یاد رکھیے میں نے بتلایا تھا یہ 5 نمازیں مینا میں پڑھنا یہ سنت ہے، واجب نہیں. تو اب 9ویں کی جب فجر پڑھ لی تو یہ یوم عرفہ ہے، اب عرفات چلا جائے گا. عرفات کے اندر وقوف یہ فرض ہے حج کے اندر، اور وقوف کا وقت شروع ہوتا ہے ظہر کے بعد اور اگلے دن کی فجر تک یہ وقت رہتا ہے. اس دوران ایک لمحے کے لیے بھی کوئی عرفات آ جائے اس کا یہ رکن فرض جو ہے اس کا ادا ہو جائے گا. پھر عرفات کے اندر ہی بھائی ظہر اور عصر کی نماز اکٹھی 1 اذان اور 2 اقامتوں کے ساتھ ظہر کے وقت میں پڑھ لی جائے گی. پھر جب مغرب ہو جائے، سورج غروب ہو جائے، غروب آفتاب تک رہنا یہ بھی واجب ہے. غروب جب سورج ہو جائے اب واپس چل پڑے، مزدلفہ آ جائے،
نماز مغرب کی نہیں پڑھنی ہے ابھی، مزدلفہ پہنچ کر عشاء کے وقت میں مغرب اور عشاء کی نماز کیا کی جائے گی؟ اکٹھی پڑھ لی جائے گی، البتہ یہاں اقامت ایک ہی ہوگی۔ پھر یہاں پر رات گزارے گا حاجی، یہ ہمارے نزدیک واجب ہے عند الاحناف بھائی۔ پھر فجر کی نماز پڑھ کر یہاں پر کچھ دیر وقوف کرے اور طلوع آفتاب سے پہلے پہلے اب مینا روانہ ہو جائے۔ یہ آج عید کا دن ہے، یوم النحر ہے، دسویں ذی الحجہ ہے، اب آئے گا، اس دن آ کر کیا کرے گا؟ رمی جمار کرے گا، جمرہ عقبہ پہ کنکریاں وہاں جا کر مارے گا، کنکریاں مارے گا، اور اس کے بعد پھر کیا کرے گا؟ بال کیا کر لے گا؟ حلق کروا لے گا، بال منڈوا لے یا تقصیر کروا لے، بال چھوٹے کروا لے گا اور حلال ہو جائے گا بھائی، حلال ہو جائے گا، سمجھ میں آیا؟ لیکن بیوی ابھی بھی حلال نہیں، اب ان تین، یہ جو قربانی کے تین دن ہیں، انہی میں طواف زیارت کرے گا بھائی۔ یہ طواف بھی فرض ہے، لیکن اس طواف میں چونکہ وہ سعی پہلے کر چکا ہے، اس طواف کے اندر وہ رمل بھی نہیں کرے گا اور استباع بھی نہیں ہے۔ اور جی، اور اب کیا ہوا؟ اب بیوی بھی حلال ہو گئی بھائی، بیوی بھی حلال ہو گئی، اور اس حج افراد کرنے والے پر قربانی بھی نہیں ہے۔ ہاں کرنا چاہے تو کر سکتا ہے لیکن واجب نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد کیا کرے گا؟ گیارہویں تاریخ آئی تو اس میں تینوں جمرات کی رمی کرے گا، بارہویں تاریخ کو بھی تینوں جمرات کی رمی کرے گا۔ چنانچہ میں نے بتلایا تھا کہ پتھر کہاں سے لے آئے، کنکریاں کہاں سے لے آئے، مزدلفہ سے لے آئے، کہیں سے بھی اٹھا سکتا ہے لیکن مزدلفہ سے لے آئے بھائی، سمجھا، یہ بہتر ہے۔ اور اس کے بعد بھائی تیرہویں، گیارہ بارہ، ہاں تیرہویں تاریخ کی جو رمی ہے وہ ضروری نہیں ہے، اگر حاجی نہیں کرنا چاہتا تو اس دن کے طلوع فجر سے پہلے پہلے کہاں چلا جائے؟ مکہ چلا جائے، لیکن اگر طلوع فجر وہیں ہو گئی تو اب اس دن کی رمی بھی ضروری ہو گئی، اب پھر تینوں جمرات پر کیا کرے گا؟ کنکریاں مارے گا بھائی۔ یہ تھے حج کے افعال۔ اور پھر جب واپس گھر آنے لگتا ہے تو پھر طواف وداع، طواف وداع یا طواف صدر کرنا پڑے گا، یہ بھی رخصتی کا طواف ہے بھائی، بیت اللہ کو الوداع کہہ رہا ہے، یہ بھی واجب ہے بھائی۔ یہ تھے حج افراد کے افعال بھائی۔ دوسری قسم کیا ہے؟ حج تمتع۔ حج تمتع یاد رکھنا، حج تمتع اور حج قران کے اندر حج کے ساتھ ساتھ عمرہ بھی کیا جاتا ہے۔ کیا کیا جاتا ہے؟ عمرہ بھی کیا جاتا ہے بھائی۔ حج افراد میں طواف بھی کیا تھا اور سعی بھی کی تھی، اور عمرہ بھی طواف اور سعی ہی کا نام ہے، لیکن حج افراد میں جو طواف اور سعی کی تھی وہ حج کے لیے تھی بھائی، طواف قدوم تھا پہلے اور اس کے بعد کیا تھی؟ حج کے لیے سعی تھی۔ عمرے میں بھی اسی طرح ہوتا ہے بھائی، انسان احرام باندھتا ہے، طواف کرتا ہے، اس طواف میں استباع بھی ہوتا ہے، رمل بھی کرتا ہے، اور طواف کے بعد بھائی وہ دو رکعت نماز پڑھی طواف کے لیے، پھر اس کے بعد صفا مروہ میں سات چکر لگائے، پھر اس کے بعد بس بال منڈوائے یا بال چھوٹے کروا لیے، عمرہ ختم ہوا، اب حلال ہو جائے بھائی، حلال ہو گیا بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی، یہ عمرہ ہے۔ تو حج قران اور حج تمتع میں عمرہ بھی ہوتا ہے اور حج بھی ہوتا ہے، تو ان دونوں پر، یہ جو متمتع اور قارن ہیں، ان پر قربانی بھی واجب ہے۔ حج افراد والے پر تو قربانی نہیں تھی، لیکن متمتع اور قارن پر قربانی واجب ہے۔ کیوں؟ وجہ یہ کہ اللہ نے ایک سفر میں دو عبادتیں نصیب فرمائیں، تو بطور شکر کے اب قربانی کرے گا، اسے کہتے ہیں دم قران اور دم تمتع۔
یاد رکھنا یہ جو دم قران اور دم تمتع ہے یا حج افراد والا ویسے ہی قربانی کر لیتا ہے، یہ عام قربانی کی طرح ہیں، ان کا گوشت وہ خود بھی کھانا چاہے تو کیا کر سکتا ہے، کھا سکتا ہے، لیکن اگر حج میں اس سے کوئی کوتاہی ہوئی، کوئی چیز چھوٹ گئی، کوئی واجب رہ گیا جس کی وجہ سے اس پر دم آیا، تو وہ جو دم والی قربانی ہے اس کا گوشت وہ خود نہیں کھا سکتا بھائی، سمجھ میں آیا؟ کیونکہ یہ جو باقی قربانیاں تھیں یہ تو بطور شکر کے ہیں، یہ تو قربانی ہے، اور جبکہ کوئی واجب وغیرہ چھوٹا تو وہ تو کفارہ ہے، اور کفارے کے جو جانور ذبح کیا ہے اس کا گوشت وہ خود نہیں کھا سکتا۔ تو قران اور تمتع دونوں کے اندر کیا کیا جاتا ہے؟ عمرہ اور حج۔ اب تمتع کا طریقہ سن لو بھائی، حج تمتع بھی اسی طرح ہوگا، بس پہلے عمرہ ہوگا پھر اس کے بعد حج ہوگا۔ حاجی سب سے پہلے کیا کرے گا؟ میقات سے احرام باندھے گا اور کہے گا لبیک بالعمرہ، کیا کہے گا؟ یہاں سے عمرے کا احرام باندھے گا بس۔ اس کے بعد چلا بھائی مکہ مکرمہ پہنچا، یہاں آ کر وہ طواف کرے گا جیسے عمرے کے لیے کیا جاتا ہے بھائی، اس طواف کے پہلے تین چکروں میں رمل کرے گا، اور اس طواف کے اندر وہ استباع بھی کرے گا بھائی، استباع۔ اس کے بعد بھائی سعی کرے گا، یہ متمتع کی بات کر رہا ہوں، سعی کرنے کے بعد عمرہ پورا ہوا اب بال منڈوا لے گا یا چھوٹے کروا لے گا، اور عمرہ مکمل ہوا، حلال ہو گیا بھائی، اب عام کپڑے پہن لے اور مکہ مکرمہ ہی میں رہے گا، یہاں تک کہ آٹھویں یا نویں ذی الحجہ کو اب حج کا احرام باندھے گا اور وہیں حرم سے ہی باندھ لے گا۔ کیا کرے گا؟ عمرہ پہلے کر لیا تھا، یہ حلال ہو گیا بھائی، عام کپڑے پہن لیے بھائی، اب آٹھویں یا نویں کو پھر کیا کرے گا؟ وہیں حرم سے ہی، مکہ سے ہی احرام باندھ لے گا حج کا بھائی، اور اب باقی افعال سارے اسی طرح کرے گا بھائی، کیا کرے گا؟ اسی طرح کرے گا کیا کرے گا؟ جائے گا وقوف عرفہ کرے گا، پھر اس کے بعد مزدلفہ آئے گا، رات گزارے گا، پھر مینا کے اندر آئے گا بھائی، رمی جمار کرے گا، اس کے بعد کیا کرے گا؟ طواف زیارت کرے گا، اور چونکہ ابھی اس نے حج کی سعی نہیں کی بھائی، وہ جو پہلی سعی تھی وہ تو کس کی تھی؟ عمرے کی، تو اس طواف جو طواف زیارت ہے اس طواف کے بعد سعی بھی کرے گا، اور میں نے بتایا تھا جس طواف کے بعد سعی ہو اس طواف میں استباع بھی ہوگا، یعنی چادر اس طرح اوڑے کہ ایک دایاں کندھا کیا ہو جائے، ننگا ہو جائے، اور اس پہلے تین چکروں میں رمل بھی کرے گا، اور رمل کے بعد پھر اب طواف مکمل جب ہو جائے گا پھر جائے گا مولانا سعی کرے گا صفا مروہ کے درمیان، اب کیا کرے گا؟ اور قربانی بھی کرے گا اس دن، یہ کیوں کیا کیا ہے اس نے؟ حج تمتع کیا ہے تو قربانی بھی کرے گا اور حلال ہو جائے گا بھائی، بال چھوٹے کروائے گا یا منڈوا لے گا اور حلال ہو جائے گا۔ ترتیب سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو کیا فرق ہوا حج افراد اور تمتع میں؟ تمتع کے اندر عمرہ پہلے کیا، پھر حلال ہوا، پھر حج کا احرام وہیں مکہ سے باندھا، حج کے مخصوص کو جو جب وقوف عرفہ سے پہلے پہلے بھائی، صورت سمجھ میں، اور اس پر قربانی بھی واجب ہے، یہ فرق آ گیا بھائی۔ تیسرا طریقہ یہ ہے حج قران بھائی، اس میں میقات سے احرام باندھتا ہے باہر سے آنے والا، اور کہتا ہے لبیک بالحج والعمرۃ معا بھائی، حج اور عمرے دونوں کا اکٹھا وہ احرام باندھتا ہے۔ حج افراد والے نے صرف کس کی نیت کی تھی؟ حج کی۔ متمتع نے میقات سے کس کی نیت کی ہے؟ عمرہ کی۔ اور قران والا دونوں کی نیت کرے گا،
دونوں کی نیت کرے گا. چنانچہ یہ بعین ہی اسی طرح ہے جیسے متمتع تھا, صرف فرق یہ کہ متمتع نے آ کر جیسے عمرہ کیا تھا یہ بھی کیا کرے گا, عمرہ کرے گا. پھر جیسے متمتع نے حج کے افعال سر انجام دیے تھے یہ بھی وہ سارے افعال سر انجام دے گا. متمتع نے جیسے قربانی کی تھی دم تمتع یہ اسی طرح دم قران کرے گا, یہ بھی قربانی کرے گا بھائی. ہاں فرق یہ ہے کہ حج تمتع میں وہ عمرہ کر کے حلال ہو جاتا تھا, عام کپڑے پہن لیتا تھا, اور پھر حج وہ وقوف عرفہ سے ایک دن پہلے یا وقوف عرفہ والے دن کیا کر لیتا تھا, حج کا احرام باندھتا تھا. لیکن حج قران کے اندر حلال نہیں ہوگا, عمرہ کر لے گا اور عمرہ کر کے حلال نہیں ہوگا, بال نہیں منڈوائے گا, بال چھوٹے نہیں کروائے گا, اسی طرح حالت احرام میں ہی مکہ میں رہے گا. اب حج کا انتظار کرے بھائی, کیا کرے گا, حج کا انتظار کرے گا, پھر باقی افعال سارے اسی طرح کر کے آخر میں حلال ہو جائے گا. ترتیب سمجھ میں آ گئی؟ ہاں, تو یہاں یوں کرے گا, شروع میں وہاں پر کیا کیا تھا بھائی, تمتع میں پہلے گیا تھا عمرہ کر کے حلال ہو گیا, پھر اس کے بعد کیا کیا تھا, حج کا احرام باندھا تھا, اور طواف زیارت کے بعد کیا کی تھی, سعی. یہاں یوں کرے گا, جب پہلے پہنچے گا پہلے ایک طواف کرے گا اور پھر سعی کرے گا, یہ ہو گیا عمرہ, پھر ایک اور طواف کرے گا اور سعی کرے گا, یہ طواف قدوم ہے اور یہ سعی حج کی سعی ہے. کیا ہے, حج کی سعی ہے, لہذا اب اس پر طواف زیارت کے بعد سعی نہیں ہے بھائی, کیونکہ حج والی سعی اس نے کیا کر لی, پہلے کر. اسی طرح اگر تمتع والے نے بھی حج کی سعی پہلے ہی کر لی تو اس پر بھی طواف زیارت کے بعد سعی نہیں, وہ سعی پہلے بھی کر سکتا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اور متمتع پر طواف قدوم بھی نہیں آیا بھائی, سمجھ میں آیا؟ تو کیا ترتیب ہوئی تمتع کی, پہلے طواف پھر سعی, عمرہ مکمل ہوا حلال ہو جائے گا, اور اگر سعی ابھی کرنا احرام باندھ لے گا جب حج کا تو سعی پہلے سے ہی کرنا چاہتا ہے تو پہلے ہی کر لے, اور اگر سعی طواف زیارت کے بعد کرنا چاہتا ہے تو طواف زیارت کے بعد کر لے. اور حج قران کے اندر کیا ہے, پہلے سعی اور طواف کیا, یہ کیا ہے, عمرہ, لیکن اب حلال نہیں ہونا, پھر ایک اور طواف کرے گا, ایک اور سعی کرے گا, یہ جو دوسرا طواف ہے یہ طواف قدوم ہے بھائی, اور یعنی مکہ بیت اللہ کے پاس آنے پر جو کیا کیا جاتا ہے, طواف کیا جاتا ہے, یہ سنت ہے آپ نے پڑھا تھا, اور پھر اس کے بعد کیا کرے گا, سعی کرے گا, یہ حج کی سعی ہے, باقی افعال سارے اسی طرح سر انجام دے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو متمتع عمرے کے بعد حلال ہو جاتا ہے, لیکن قارن عمرے کے بعد حلال نہیں ہوتا. تو چنانچہ حج کی آپ نے تین قسموں کا آپ کو پتہ لگ گیا, پہلی قسم کیا ہے, حج افراد, ثانی حج تمتع, ثالث حج قران. یاد رکھنا حج تمتع اور حج قران حج افراد سے افضل ہیں, کیونکہ حج تمتع میں بھی دو عبادتیں ہیں, حج قران میں بھی دو عبادتیں ہیں, اور حج افراد میں صرف حج ہے ایک عبادت, اور دو عبادتیں ایک عبادت سے کیا ہیں, افضل ہیں. پھر تمتع اور قران میں سے قران افضل ہے مولانا, اس لیے کہ حج تمتع میں انسان عمرے کے بعد حلال ہو کر راحت حاصل کر لیتا ہے, جبکہ حج قران میں کیا ہوتا ہے, درمیان میں حلال نہیں ہوتا, بلکہ دونوں احراموں سے حج کے افعال پورے کر کے پھر حلال ہوتا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ہمارے نزدیک سب سے افضل کیا ہے, حج قران ہے بھائی.
تو یہ تین اقسام حج ہیں مولانا. دیکھیے بھائی اب باب القران ہم شروع کریں گے بھائی. اور یہ بھی یاد رکھنا یہ دم حج جو حج تمتع اور حج قران ہے یہ صرف آفاقی کے لیے جائز ہیں بھائی, یعنی جو میقات سے باہر کا باشندہ ہو. ہاں جو شخص میقات کے اندر رہتا ہے یا حرم کے اندر یعنی مکہ میں رہتا ہے تو ان پر ان کے لیے صرف حج افراد وہ کر سکتے ہیں, حج تمتع اور حج قران نہیں کر سکتے بھائی. بعض علماء نے لکھا کہ کر سکتے ہیں لیکن اس صورت میں ان کو قربانی کرنا پڑے گی بھائی, دم لازم آئے گا, گناہگار ہوں گے بھائی. ان کے لیے صرف کون سا حج ہے؟ حج افراد ہے بھائی. باب القران, یہ باب ہے مولانا حج قران کے بیان میں. قران, قران قرن سے ہے, قرن کا معنی ہوتا ہے ملانا, ملانا. الحمدللہ قران کا معنی ہوتا ہے ملانا. تو اس نے بھی کیا کہ یا حاجی نے عمرے کو کس کے ساتھ ملا دیا؟ حج کے ساتھ ملا دیا ہے احرام. القران افضل عندنا من التمتع والافراد, حج قران ہمارے نزدیک افضل ہے حج تمتع اور حج افراد سے. وصفت القران, اور قران کی صفت یہ ہے, تو یعنی طریقہ یہ ہے, ان یحل بالعمرۃ والحج والحج معا من المیقات. احل یحل احلالا کا معنی ہے آواز بلند کرنا, نعرہ لگانا بھائی. چونکہ حاجی بھی کیا کرتا ہے؟ اللہ کا نام, اللہ کا ذکر بلند آواز سے کرتا ہے, لب تلبیہ بلند آواز سے پڑھتا ہے بھائی, لبیک اللہم لبیک. اسی لیے اوہلا کہا. لیکن یہاں مراد ہے احرام باندھنا. کیا مراد ہے؟ ہاں. اور قران کی صفت یہ, اس کا طریقہ یہ ہے, ان یحل بالعمرۃ والحج مع من المیقات, کہ احرام باندھے عمرے اور حج کا اکٹھا میقات سے. ویقول عقیب الصلاۃ, اور کہے نماز کے بعد. بھئی احرام کا طریقہ پڑا تھا, کیا کرے گا؟ غسل کرے گا, اور اس کے بعد کیا کرے گا؟ دو چادریں باندھ لے گا, اور پھر کیا کرے گا؟ خوشبو وغیرہ لگانی ہے لگا لے, پھر اس کے بعد دو رکعت نماز پڑھے گا احرام کی, اور پھر کیا کہے گا؟ وہ دعا پڑھے گا, تلبیہ پڑھے گا بھائی, سمجھ لیں, نیت کرے گا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اس کے بعد پھر وہ دعا پڑھے گا اور تلبیہ وغیرہ پڑھے گا بھائی. وَيَقُولُ عَقِيبَ الصَّلَاةِ, اور نماز کے بعد کہے گا, اللهم إني أريد الحج والعمرة فيسرهما لي وتقبلهما مني. اے اللہ میں ارادہ کرتا ہوں حج اور عمرے دونوں کا, پس آپ ان دونوں کو میرے لیے آسان فرما دیجیے اور مجھ سے ان کو قبول فرما لیجیے, میری طرف سے انہیں قبول فرما لیجیے. فَإِذَا دَخَلَ مَكَّةَ, تو کیا بتلایا قران کا طریقہ مولانا؟ جانے والا پہلے کیا کرے گا؟ ایک سعی اور ایک طواف, ایک طواف اور سعی, یہ کیا ہے؟ عمرہ. پھر ایک طواف اور سعی, یہ طواف دوسرا کون سا ہے؟ طواف قدوم حج والا. اور سعی کون سی ہے؟ حج کی. وہی بتلانے لگے ہیں. فَإِذَا دَخَلَ مَكَّةَ ابْتَدَأَ بِالطَّوَافِ, جب داخل ہو مکہ میں تو ابتدا کرے گا طواف سے. فَطَافَ بِالْبَيْتِ سَبْعَةَ أَشْوَاطٍ يَرْمُلُ فِي الثَّلَاثَةِ الْأُوَّلِ مِنْهَا, پس چکر لگائے گا بیت اللہ کے سات چکر, سات ایسے چکر کہ يَرْمُلُ فِي الثَّلَاثَةِ الْأُوَّلِ مِنْهَا, کہ رمل کرے گا پہلے تین چکر, ان میں سے پہلے تین چکروں میں. ویمشی فیما بقی علی حینتہ, اور چلے گا باقی چکروں میں, علی حینتہ اپنے آرام پر, یعنی آہستہ چلے گا اطمینان سے. وسعا بعدہا بین الصفا والمروۃ, اور اس کے سعی کرے گا اس طواف کے بعد بھائی,
کس میں؟ صفا اور مروہ کے درمیان. وہذہ افعال العمرۃ, اور یہ عمرے کے افعال ہیں. ثم یطوف بعد السعی طواف القدوم, پھر طواف کرے گا سعی کے بعد. کون سا طواف؟ طواف قدوم. ویسعى بین الصفا والمروۃ للحج, اور سعی کرے گا پھر صفا اور مروہ کے درمیان حج کے لیے. کما بیناہ فی حق المفردی, جیسے کہ ہم نے بیان کیا تھا کس کے حق میں؟ مفرد کے حق میں, یعنی وہ جو حج افراد کرنے والا تھا. فَإِذَا رَمَى الْجَمْرَةَ يَوْمَ النَّحْرِ, پس جب رمی کر لے گا جمرے کی یوم النحر کے دن, یعنی عید والے دن دسویں ذی الحجہ کو. ذَبَحَ شَاتًا أَوْ بَقَرَةً أَوْ بَدَنَةً, تو ذبح کرے ایک بھیڑ بکری بھائی کوئی ذبح کر لے. او بقرتن, یا کیا کر لے؟ گائے بیل وغیرہ کوئی ذبح کر لے. او بدنتن, بدنا یاد رکھیے اونٹ یا اونٹنی کو کہتے ہیں بھائی, بدنا جمع اس کی بدنن آتی ہے, بدنن, تو بدنا کہتے ہیں اونٹ یا اونٹنی کو. گائے بیل پر بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے بھائی, گائے بیل پر بھی, لیکن یہاں پر گائے بیل نہیں مراد, کیونکہ بقرہ کا الگ خود ذکر آ گیا بھائی, سمجھ میں آیا؟ تو بدانا سے یہاں مراد اونٹ یا اونٹنی ہے. تو ذبح کرے گائے بھیڑ بکری یا گائے بیل یا او بدانا تن یا اونٹنی, اونٹ اونٹ یا اونٹنی ذبح کرے. او صبح بدانا تین یا بدنے کا ساتواں حصہ, بھائی گائے میں کتنے لوگ شریک ہو سکتے ہیں؟ سات. اسی طرح اونٹ میں بھی کتنے شریک ہو سکتے ہیں؟ سات بھائی. تو وہ ساتواں حصہ کر لے قربانی, یعنی سات مل کر ایک اونٹ ذبح کر لیں. او صبح بدنتین یا بدنے کا ساتواں حصہ, او صبح بقرتین یا گائے بیل کا ساتواں حصہ. فہذا دم القران, تو یہ پس یہ جو ہے دم قران ہے, اور میں نے بتایا یہ وہ حاجی خود بھی کھا سکتا ہے. فَإِن لَمْ يَكُنْ لَهُ مَا يَذْبَحُ, اچھا بھائی اب بتلانے لگے اگر حاجی بیچارے کے پاس کوئی قربانی کا جانور ہی نہیں, اس کو ملا ہی نہیں, یا اتنی استطاعت ہی نہیں تھی, نہیں خرید سکا بھائی, پھر کیا کرے گا؟ کہتے ہیں بھائی پھر دس روزے رکھنا پڑیں گے اس حاجی کو, قربانی کے بدلے کیا کرنا پڑے گا؟ دس روزے. اور یہ دس روزے تین جو ہیں ایام حج میں ہونے چاہیے, ایام حج میں, یعنی قربانی کے دن سے پہلے پہلے, چاہے اکٹھے رکھ لے چاہے الگ الگ رکھے, لیکن دسویں ذی الحجہ سے پہلے پہلے یہ تین ہونے چاہیے. اور باقی سات جب وہ حج کر لے گا گھر پہنچ جائے تو وہاں اطمینان سے سات روزے رکھ لے, یا چاہے تو حج سے فارغ ہو کر اگر مکہ میں بھی اس نے رکھ لیے تو مکہ میں بھی سات روزے رکھ سکتا ہے, تو دس روزے رکھنا پڑیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور یہ پہلے تین روزے کس میں ہونا ضروری؟ ایام حج کے اندر. سمجھ میں آیا بھائی؟ حج کے اندر. اور ایام حج کیا ہیں آگے آپ کو بتلائیں گے بھائی, کہ ایام حج شروع ہو جاتے ہیں رمضان گزرتے ہی. شوال, ذی قعدہ اور ذی الحجہ کے دس دن ہیں بھائی, تو ان کے اندر اندر کیا کر لے؟ تین روزے رکھ لے قربانی کے دن سے پہلے پہلے. فَإِن لَمْ يَكُنْ لَهُ مَا يَذْبَحُ صَامَ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ فِي الْحَجِّ, پس اگر نہ ہو اس کے لیے کوئی ایسا جانور جسے وہ ذبح کرے تو روزے رکھے تین دن, تین دن. فِي الْحَجِّ, کس میں؟ حج کے اندر. آخِرُهَا يَوْمُ عَرَفَةَ, آخر جس کا آخر کیا ہو؟ یوم عرفہ ہو, یعنی آخری روزہ یوم عرفہ والے دن ہونا چاہیے. لیکن یہ ضروری نہیں ہے, پہلے بھی رکھ سکتا ہے, لیکن بہتر یہ ہے کہ مؤخر کرتا چلا جائے, آخری تین دنوں میں کیا کر لے؟ روزہ رکھ لے, یہ بہتر ہے. کہ ہو سکتا ہے اس دوران کہیں سے قربانی کا بندوبست ہو جائے بھائی, اس امید پر کیا کرتا رہے؟ مؤخر, ورنہ پہلے بھی رکھنا چاہے تو پہلے رکھ سکتا ہے. ہاں ایام حج ہونا ضروری ہے بھائی.
تو اس کا آخری جس کا آخری دن کیا ہے؟ آخری دن جی یوم عرفہ ہے بھائی. فَإِن فَاتَهُ الصَّوْمُ, اچھا آخر ہوا ان ایام کا آخر جو ہے وہ یوم عرفہ ہونا چاہیے. فَإِن فَاتَهُ الصَّوْمُ, اگر یہ روزے اسے فوت ہو گئے بھائی, پہلے بھائی بتلایا تین تو ہر حال میں پہلے رکھنے, اگر یہ تین نہ رکھ سکا فوت ہو گئے, یہاں تک کہ قربانی والا دن آ گیا, اس نے ابھی کوئی بھی نہیں رکھا تھا یا ایک رکھا تھا یا دو رکھے تھے, تین پورے نہیں کیے تھے, قربانی والا دن آ گیا, تو اب عند الاحناف اب اس کو قربانی ہی کرنا پڑے گی, اب روزہ بعد میں نہیں رکھ سکتا, بعد میں قضا کر لیں تین کی نہیں بھائی, اب کیا کرنا پڑے گی؟ قربانی ہی کرنا پڑے گی. تو کہتے ہیں فَإِن فَاتَهُ الصَّوْمُ, پس اگر اسے روزہ فوت ہو گیا, حتی یدخل یوم النحر, یہاں تک کہ داخل ہو گیا قربانی کا دن, لم یجزہ الا الدم, تو کافی نہیں ہے اس کے لیے مگر قربانی ہی, قربانی ہی کافی اب ہوگی بھائی. ثم یصوم سبعۃ ایام اذا رجع الى اهله, پھر روزے رکھے گا سات دن جب وہ لوٹ آئے اپنے گھر والوں کے پاس. فَإِن صَامَهَا بِمَكَّةَ بَعْدَ فَرَاغِهِ مِنَ الْحَجِّ جَازَ, پس اگر روزے اس نے رکھ دیے ان ایام کے مکہ میں ہی, بعد فراغِهِ, مکہ میں رکھ لیے, بعد فراغِهِ مِنَ الْحَجِّ, حج سے اپنے فارغ ہونے کے بعد, جَازَ, تو یہ بھی جائز ہے. فَإِن لَمْ يَدْخُلِ الْقَارِنُ بِمَكَّةَ وَتَوَجَّهَ إِلَىٰ عَرَفَاتٍ فَقَدْ صَارَ رَافِضًا لِعُمْرَتِهِ بِالْوُقُوفِ, بھئی ہم نے تو کیا بتلایا کہ حج قران والا ایک طواف اور سعی کرے گا عمرے کی, پھر ایک طواف اور سعی کرے گا کس کی؟ حج کی. بھئی کیونکہ دو عبادتیں اس نے کرنی ہے, تو عمرے کی طواف اور سعی دونوں تو اس پر ضروری ہیں, اسی طرح طواف قدوم تو چلو سنت ہے لیکن اس کے ساتھ جو سعی ہے وہ تو حج کی ہے, وہ واجب ہے, اور وہ سعی بتلایا پہلے بھی ہو سکتی ہے, اگر چھوٹ جائے تو بعد میں بھی طواف زیارت کے ساتھ ہو سکتی ہے. تو اب ایک حاجی پہنچا, مثلا فرض کرو اسے بڑی تاخیر ہو گئی تھی, وہ سیدھا کہاں چلا گیا؟ سیدھا عرفات چلا گیا بھائی, سمجھ میں آیا بھائی؟ مثلا پہنچا ہی اسی دن فرض کر لو, تو کہتے ہیں بھائی آپ جو ہے بعد میں آ کر یہ عمرہ نہیں کر سکتا, کیونکہ عمرے اور حج میں ترتیب ضروری ہے, پہلے عمرہ ہو اور پھر کیا ہو؟ حج. اب عمرہ کرے گا تو پہلے حج ہو جائے گا اور بعد میں عمرہ ہو جائے گا بھائی, افعال حج, سمجھ میں آیا؟ تو لہذا اب اس شخص کا عمرہ چھوٹ گیا, مولانا عمرہ اس نے چونکہ چھوڑ دیا ہے, تو اب عمرہ چھوڑنے کی وجہ سے اس پر قربانی واجب ہے, مولانا کیا کرنا پڑے گی؟ ایک قربانی کرنا پڑے گی, کس وجہ سے؟ عمرے کو چھوڑنے کی وجہ سے, اور اس عمرے کی اس پر قضا بھی ضروری ہوگی, اس کو بعد میں قضا بھی کرے گا. اور قران اس کا ختم ہوا مولانا, کیونکہ قران میں تو حج سے پہلے کیا ضروری تھا؟ عمرہ, اور یہاں ہوا نہیں, تو اس کا قران ختم ہوا مولانا, اور جب قران نہیں تو اب قران کی قربانی بھی اس پر نہیں ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں فَإِن لَمْ يَدْخُلِ الْقَارِنُ بِمَكَّةَ, بس اگر داخل نہیں ہوا حج قران کرنے والا مکہ میں, وَتَوَجَّهَ إِلَىٰ عَرَفَاتٍ, اور وہ متوجہ ہوا عرفات کی طرف, فَقَدْ صَارَ رَافِضًا لِعُمْرَتِهِ, تو رافض کا معنی چھوڑنے والا, رفض یرفض کے معنی ہوتے ہیں چھوڑ دینا, فقد صار رافضا لعمرته بالوقوف, تو وہ ہو گیا چھوڑنے والا اپنے عمرے کو, بالوقوف, کس کی وجہ سے؟ وقوف کی وجہ سے, یعنی وقوف عرفہ کی وجہ سے. وسقط عنه دم القران, اور اس سے قران کا دم کیا ہو جائے گا؟ ساقط ہو جائے گا, کیونکہ اسے دو قربانیوں کی توفیق نہیں ملی ہوئی. وعليه دم لرفض العمرة, اور اس پر دم لازم ہے عمرے کو چھوڑنے کی وجہ سے. وعليه قضاؤها, اور اس پر قضاؤها اي قضاء العمرة بھائی, ہا ضمیر کس کو راجع؟ عمرے کو, اور اس پر عمرے کی قضا بھی ہے. باب التمتع, یہ باب ہے
حج تمتع کے بیان میں بھائی. تمتع کا معنی ہے نفع اٹھانا. اس حاجی نے بھی نفع اٹھایا ایک سفر میں. کتنی عبادتوں کا؟ دو عبادتوں کا بھائی. باب التمتع, تو یہ باب ہے تمتع کے بیان میں. التمتع افضل من الافراد عندنا, تمتع افضل ہے افراد سے ہمارے نزدیک بھائی. ہاں اب صاحب قدوری آپ کو بتلائیں گے قرآن میں تمتع کی ایک تفصیل میں نے بتا دی. صاحب قدوری آپ کو ایک فائدہ اور بھی بتلائیں گے کہ قرآن دو قسم تمتع دو قسم پر ہے بھائی. دو قسم پر نہیں, یوں کہیں کہ تمتع کرنے والا, ہاں یوں کہہ لیں متمتع دو قسم پر ہے. کون؟ متمتع دو قسم پر ہے. متمتع دو قسم پر ہے. ایک وہ متمتع جو اپنے ساتھ قربانی کا جانور لے چلتا ہے, یہیں سے لے گیا قربانی کا جانور, اور ایک وہ ہے جو اپنے ساتھ قربانی کا جانور نہیں لے کر جاتا. میں نے جو آپ کو حج تمتع کا طریقہ بتلایا یہ اس حاجی کا طریقہ ہے جو اپنے ساتھ قربانی کا جانور نہیں لے کر جاتا. اگر متمتع اپنے ساتھ قربانی کا جانور لے جائے, قربانی کا جانور, تو یاد رکھنا سارا کچھ اسی طرح ہے. صرف فرق یہ ہے کہ بغیر جانور کے لیے ہوئے جو حج تمتع کرتا تھا وہ عمرہ کر کے حلال ہو جاتا تھا, کیا کرتا تھا, لیکن اگر اپنے ساتھ قربانی کا جانور لے کر گیا ہے تو یہ عمرہ کر کے اب حلال نہیں ہوگا, بلکہ انتظار کرے جب حج کر لے پورا تو اس کے بعد دونوں احراموں سے اکٹھا ہی کیا ہوگا, حلال. بس یہ فرق ہے. فرق سمجھ میں آیا بھائی کہ درمیان میں اب حلال نہیں ہوگا. سمجھ میں آئی بات بھائی. اور متمتع میں ذکر کیا حدی کو بھائی, کہ حدی وہ قربانی کا جانور جو حرم میں کیا کیا جاتا ہے, حرم میں بھی لے جایا جاتا ہے, بھیجا جاتا ہے بھائی. حج قران والا بھی قربانی کا جانور لے جا سکتا ہے جہاں سے لے جانا چاہے, لیکن اس کو ذکر نہیں کیا کیونکہ اس کے احکام میں کوئی فرق نہیں. قربانی کا جانور یہاں سے لے جائے یا یہاں سے نہ لے کر جائے, دونوں صورتوں میں ایک جیسا رہتا ہے. لیکن تمتع میں فرق آیا کہ اگر قربانی کا جانور نہیں لے کر گیا تو عمرہ کر کے حلال ہو جائے گا, اور اگر جانور ساتھ لے کر گیا ہے تو پھر حلال نہیں ہوگا, حالت احرام نہیں رہے گا. تو کہتے ہیں والمتمتع علی وجہین. متمتع کتنی قسم پر ہے؟ دو قسم پر ہے. متمتع یسوق الہدیا, ایک وہ متمتع ہے جو ہدی کو لے جاتا ہے. ساق یسوق کا معنی ہوتا ہے ایک جانور کو پیچھے سے ہانکنا بھائی. پیچھے سے ہانکنا یہ کہلاتا ہے سوق, اور آگے سے اس کو کھینچنا یہ کہلاتا ہے قود. یہ قود کہلاتا ہے بھائی. تو ایک ہے سائق, ایک ہے قائد. سائق وہ ہے جو پیچھے سے جانور کو ہانکتا ہے, یعنی جانور آگے ہے وہ شخص پیچھے ہے اس کو ہانک کر لے جا رہا ہے, اس کو کیا کہیں گے؟ سائق. اور آدمی آگے ہے اور جانور پیچھے ہے اس کو کھینچ کر لے جا رہا ہے, اس کو کہتے ہیں قائد بھائی. اسی سے قائد بھی ہے, وہ بھی کیا ہے, قوم کے آگے چلتا ہے اور ساری قوم اس کے پیچھے چلتی ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو یہاں بھی سوق کا لفظ ذکر کیا بھائی, یہ بہتر ہے کہ جانور کو آگے رکھے اور خود پیچھے ہو, مراد لے جانا ہے بس, جیسے بھی لے جائے لیکن یہ بہتر. تو کہتے ہیں والمتمتع علی وجہین. متمتع دو قسم پر ہے. متمتع یسوق الہدیا, ایک وہ متمتع ہے جو لے جاتا ہے ہدی کو. ہدی کہتے ہیں حرم میں بھیجا جانے والا قربانی کا جانور. حرم میں لے قربانی کے لیے جو جانور لے جایا جائے اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ ہدی کہا جاتا ہے. ہدیون ہدیون. تو کہتے ہیں متمتع یسوق الہدیا, ایک وہ متمتع جو قربانی کا جانور لے جاتا ہے. وہ متمتع لا یسوق الہدیا, اور ایک وہ متمتع ہے جو ہدی نہیں لے جاتا.
وصفت التمتع ان يبتدئ من الميقات، اور تمتع کا طریقہ یہ ہے ہمارا نا کہ ان يبتدئ من الميقات، کہ کہاں سے ابتدا کرے؟ میقات سے. فیحرم بالعمرۃ، تو احرام باندھے گا کس کا؟ عمرہ کا. سمجھ میں آیا؟ لبیک بالعمرہ کہے گا، جبکہ قرآن میں وہ کیا کہتا تھا؟ لبیک بالعمرۃ والحج. ویدخل مکہ، اور مکہ میں داخل ہوگا. فیطوف لہا، پس طواف کرے گا عمرے کے لیے. ویسعى، اور سعی کرے گا. ویحلق، اور حلق کروا لے گا. او یقصر، یا بال چھوٹے کروا لے گا. وقد حل من عمرته، اور تحقیق حلال ہو جائے گا، ہو گیا وہ اپنے عمرے سے، عمرہ پورا ہوا اب حلال ہو گیا. ویقطع التلبیۃ اذا ابتدا بالطواف، بھائی تلبیہ کا بھی چھوڑے گا، یہ جو متمتع ہے کہتے ہیں بھائی جب طواف شروع کرے تو اس وقت کیا کر دے؟ تلبیہ بند کر دے. تو ویقطع التلبیہ، اور تلبیہ کو قطع کر دے گا. اذا ابتدا بالطواف، جب ابتدا کرے گا طواف کی. ویقیم بمکہ حلالا، اور مقیم رہے گا مکہ میں حلال ہو کر. فَإِذَا كَانَ يَوْمُ التَّرْوِيَةِ، پس جب آ جائے یوم ترویہ یعنی آٹھویں ذی الحجہ. احرم بالحج من المسجد الحرام، تو احرام باندھ لے حج کا کس سے؟ مسجد الحرام سے. مسجد الحرام سے بھائی، مسجد الحرام سے باندھنا افضل ہے، ضروری نہیں، ورنہ مکہ میں حرم میں کہیں بھی ہو جہاں بھی ہو وہیں سے کیا کر لے؟ احرام باندھ لے بھائی. اور یوم ترویہ کہا، یوم ترویہ کے دن نہیں ضروری بھائی، پہلے بھی باندھنا چاہے تو پہلے بھی احرام باندھ سکتا ہے، بلکہ پہلے باندھنا افضل ہے مولانا، سمجھ میں آیا؟ تو کہتے ہیں جب آ جائے یوم ترویہ تو احرام باندھ لے گا حج کا مسجد الحرام سے. وفعل ما يفعله الحاج المفرد، اور کرے گا وہ جو کرتا ہے مفرد حاجی، حج افراد والا. وعليه دم التمتع، اور اس پر اب کیا ہے؟ دم تمتع ہے. فإن لم يجد ما يذبح صام ثلاثة أيام في الحج، بس اگر نہ پائے کوئی ایسا جانور جسے وہ ذبح کرے تو روزے رکھے گا تین دن حج میں. وسبعتن اذا رجع الى اهله، اور سات روزے رکھے گا جب واپس اپنے گھر والوں کے پاس آ جائے. وان اراد المتمتع ان يسوق الهدي، یہ دوسری قسم شروع ہو گئی مولانا. وان اراد المتمتع ان يسوق الهدي احرم، اور اگر ارادہ ہو متمتع کا ہدی کو لے جانے کا احرم، تو کیا کرے؟ احرام با، اور یہ افضل ہے مولانا جانور لے کر جانا. تو احرم، احرام باندھ لے گا. وساق هديه، اور ہانکے گا اپنے قربانی کے جانور کو. فان كانت بدنه قلدها بمزاده، یاد رکھیے قربانی کا جو جانور لے جایا جاتا ہے، اگر مثلا اونٹ یا اونٹنی انسان لے کر جائے تو اس پر علامت لگائی جاتی ہے تاکہ دیکھنے والوں کو پتہ لگ جائے یہ قربانی کا جانور ہے حرم کی طرف جو لے جایا جا رہا ہے. تو اگر کہیں گم ہو جائے راستے میں تو پھر کیا کر دیا جائے؟ واپس کر دیا جائے. یا کہیں پر یہ جانور پانی وغیرہ یا کسی پینے کے لیے کسی جگہ پہ پہنچیں تو کوئی ان کو بھگائے نہ، بلکہ ان کا احترام کرے کہ یہ تو کون سا جانور ہے؟ قربانی، تو روکے نہ اس کو پانی وغیرہ سے بھائی. تو اونٹ کو اگر لے جایا جائے تو اس پر تین طریقے ہیں بھائی، یا تو اس پر کیا کر دیا جائے گا؟ اس کے اوپر کپڑا ڈال دیا جاتا ہے بھائی، اس کو تجلل کہتے ہیں. سمجھ میں آیا؟ تجلل بھائی، اوپر کپڑا وغیرہ ڈال دیا جاتا ہے، جھول جس کو کہتے ہیں اردو میں بھائی، جھول ڈال دی جاتی ہے. یا پھر کیا کیا جاتا ہے، اس کے گلے میں کوئی چمڑے کا ٹکڑا وغیرہ لٹکا دیتے ہیں یا پرانا جوتا وغیرہ لٹکا دیتے ہیں، یہ تاکہ پتہ لگے علامت کے طور پر بھائی. اسے تقلید کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ قلادہ ہار کو کہتے ہیں. تقلید کا معنی گلے میں کوئی چیز ڈالنا، تو یہاں بھی پرانا چمڑا یا پرانا جوتا وغیرہ کوئی چیز کیا کی ہے اس کے گلے میں لٹکا، علامت ہے لوگوں کو پتہ چل جائے جس سے بھائی.
اور ایک تیسرا طریقہ ہے اشعار. بھائی اشعار کا لغوی معنی تو ہے علامت لگانے کے اشعار، لیکن اصطلاح شریعت میں اشعار اسے کہتے ہیں کہ اونٹ کے کوہان کو نیزے وغیرہ کے ذریعے کچھ زخمی کر دیا جاتا ہے، کھال تھوڑی سی اس کی نیزے سے زخمی کر دی جاتی ہے، پھاڑ دی جاتی ہے، اور اس کے کوہان کو خون آلود کر دیا جاتا ہے، خون اس پر لگا دیا جاتا ہے. اس سے بھی دیکھنے والوں کو کیا ہے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کون سا جانور ہے، قربانی کا جانور ہے. لیکن یہ اشعار صرف اونٹ میں ہے، گائے بیل یا بکری میں نہیں ہے. بھائی تو اونٹ میں علامت کے تین طریقے ہو گئے، یا تو اشعار ہوگا کوہان کو زخمی کریں گے، یا کیا ہوگا تجلل ہوگا اس پر جھول ڈال دی جائے گی، یا پھر کیا ہوگا تقلید ہوگا گلے میں کوئی چیز ڈال دی جائے گی. اور اگر قربانی کا جو جانور لے جایا جا رہا ہے وہ گائے بیل وغیرہ ہیں تو اس صورت میں اشعار جائز نہیں ہے. اب دو طریقے رہ گئے بھائی، کون کون سے؟ تجلل اور تقلید. بھائی اور اگر بکری بھیڑ بکری وغیرہ لے کر جا رہا ہے تو اس میں کوئی بھی چیز مسنون نہیں ہے بھائی، نہ تو کیا، نہ اشعار نہ تجلل اور نہ تقلید بھائی، کیونکہ بکری بیچارے بھائی ایک کمزور جانور ہے، جو بھی چیز ڈالیں گے اس پر بوجھ ہوگی، اس کو تکلیف ہوگی، سمجھ میں. ہاں کوئی ویسے کوئی چھوٹی موٹی رسی گلے میں باندھ دیتا ہے اس طرح کی کوئی چیز، کوئی دھاگہ وغیرہ جس سے پتہ لگے کہ یہ کیا ہے قربانی کا، اس طرح کی ہلکی سی چیز کوئی باندھ دے وہ ٹھیک ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی. آپ یاد رکھنا یہ جو اشعار ہے یہ سنت ہے، ثابت ہے بھائی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھ قربانی کے جانور لے گئے تو ان کے کوہان کو زخمی فرمایا آپ نے بھائی. لیکن امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ سے روایت آتی ہے کہ اشعار مکروہ ہے بھائی. تو بھائی اشعار کیسے مکروہ ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ نے فرما دیا، حالانکہ سنت سے ثابت احادیث وغیرہ میں ذکر آیا. تو علماء جواب دیتے ہیں کہ نہیں بھائی، امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ مطلق اشعار کو مکروہ نہیں کہتے بھائی، بلکہ چونکہ ان کے زمانے میں لوگ اشعار میں مبالغہ کرتے تھے بھائی، کوہان کے جانور کے کوہان کو بہت زیادہ زخمی کر دیا کرتے تھے، اس لیے انہوں نے اس کو کیا قرار دیا، اس اشعار کو مکروہ قرار دیا جو ان کے زمانے والے کرتے تھے، ورنہ فی نفس ہی اشعار کے مکروہ ہونے کے وہ قائل نہیں بلکہ اس کے سنت ہونے کے قائل ہیں. کئی جوابات علماء نے دیے، بس یہ ایک جواب آپ یاد رکھیں کافی ہے بھائی. سمجھ میں آیا کہ اس زمانے میں کیا لوگوں نے کیا کرنا شروع کر دیا، مبالغہ بھائی. وہ تو علامت ہے تھوڑی سی، بس کھال پھاڑ دو اس کی، کاٹ دو خون نکل آئے کچھ، وہ خون اس کے کوہان پر مل دو. لیکن لوگ زیادہ ہی مبالغہ کرتے تھے، طریقہ تو آتا نہیں ہوتا تو خوب اس کے کوہان کو زخمی کر دیتے، اندر گوشت جو ہے سارا اس کا گوشت تک زخم پہنچتا تھا، ہڈی تک زخم پہنچ جاتا تھا بیچارے کے. تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے اس وجہ سے اس کو کیا فرما دیا، مکروہ بھائی. تو فَإِنْ كَانَ بَدَنَةً قَلَّدَهَا بِمَزَادَةٍ أَوْ نَعْلٍ وَأَشْعَرَ الْبَدَنَةَ، اگر وہ بدنہ ہو بھائی، یعنی کیا ہو، اونٹ مراد ہے، اونٹ بھائی، سمجھ میں، اونٹ یا گائے بیل بھی یہاں مراد. وہیں فَإِنْ كَانَتْ بَدَنَةً، اگر وہ اونٹ ہو یا گائے بیل وغیرہ میں سے کوئی ہو، قَلَّدَهَا بِمَزَادَةٍ، تو گلے میں ڈال دے اس کے مزادہ بھائی. مزادہ کہتے ہیں توشہ دان بھائی، وہ چمڑے کا تھیلا جس میں سامان سفر رکھا جاتا ہے. اسی طرح وہ مشکیزہ جس میں سفر میں انسان پانی ساتھ لے کر چلتا، اس کو بھی کیا کہتے تھے، مزادہ کہتے تھے، مزادہ. لیکن یہاں وہ یہ وہ نہیں مراد کہ مشکیزہ لٹکا دے، کوئی چمڑے کا ٹکڑا وغیرہ کیا کر دے اس کے گلے میں لٹکا دے، سمجھ میں. او نعلین، یا کیا کر لٹکا دے، کوئی جوتا، پرانا جوتا وغیرہ. واشعر البدنتا، اور اشعار کرے گا بدنے کا، یعنی یہاں اونٹ مراد ہے. عند ابی یوسف محمد رحمہم اللہ، طرفین رحم اللہ کے نزدیک اشعار کرے گا بھائی، یعنی یہ جائز ہے، یہ سنت ہے.
وہ ہوا اشعار کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں وہ ہوا ان یشق سنامہا من الجانب الایمنی، کہ زخم لگا دے سنام کہتے ہیں کوہان کو، اس بدنے کے کوہان کو، من الجانب الایمنی کس جانب سے؟ دائیں جانب سے، اور بعض نے اسی طرح لکھا ہے بائیں جانب سے، تو بس علامت ہے بھائی جی. ولا یشعر عند ابی حنیفہ رحم اللہ، اور اشعار نہ کرے کس کے نزدیک؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ کے نزدیک. میں نے بتایا انہوں نے کیوں مکروہ قرار دیا، کیونکہ اس زمانے کے لوگ کیا کرتے تھے؟ مبالغہ کرتے تھے. فَإِذَا دَخَلَ مَكَّةَ طَافَ وَسَعَى، جب داخل ہو جائے مکہ میں طواف کرے اور سعی کرے. وَلَمْ يَحْلِلْ، یہ آپ کے نسخوں میں کیا ہے لفظ؟ لم يحلل ہی ہے جی، لم يحلل بھی ٹھیک ہے، لم يتحلل بھی ٹھیک ہے. وَلَمْ يَحْلِلْ، اور حلال نہیں ہوگا، حَتَّى يُحْرِمُ بِالْحَجِّ يَوْمَ التَّرْوِيَتِ، یہاں تک کہ کیا ہو؟ احرام باندھ لے گا حج کا یوم الترویہ، یعنی آٹھویں ذی الحجہ کو بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو حتی یحرمو پڑھیں گے یہاں پر، اس لیے کہ حتی یہاں غایہ انتہا بتلانے کے لیے نہیں آ رہا، حلال نہ ہو یہاں تک کہ حج کا احرام باندھ لے. کیا معنی حج کا احرام باندھ کے اب حلال ہو جائے؟ یہ معنی ہے نہیں بھائی، یہ معنی نہیں ہے. تو یہاں یحرمو پڑھیں گے بھائی. فَإِن قَدَّمَ الْإِحْرَامَ قَبْلَهُ جَازَا، بھائی آٹھویں کو حج کا احرام باندھ لے، اگر اس احرام کو اس پر مقدم کر دیا، اس سے پہلے کر دیا احرام باندھ دیا، جازا، یہ بھی جائز ہے. وَعَلَيْهِ دَمُ التَّمَتُّعِ، اور اس شخص پر کیا واجب ہے؟ دم تمتوع ہے واجب ہے مولانا، کیونکہ دو عبادتیں اللہ نے نصیب فرمائیں ایک سفر میں. فَإِذَا حَلَقَ يَوْمَ النَّحْرِ فَقَدْ حَلَّ مِنَ الْإِحْرَامَيْنِ، پس جب حلق کر لے، بال منڈوا لے یا چھوٹے کروا لے یوم النحر قربانی والے دن، فَقَدْ حَلَّ مِنَ الْإِحْرَامَيْنِ، تو تحقیق یہ حلال ہو گیا دونوں احراموں سے، عمرے اور حج دونوں. وَلَيْسَ لِأَهْلِ مَكَّةَ تَمَتُّعٌ وَلَا قِرَانٌ، اور نہیں ہے، نہیں جائز مکہ والوں کے لیے حج تمتو اور نہ حج قران. وَإِنَّمَا لَهُمُ الْإِفْرَادُ خَاصَّةً، اور ان کے لیے تو حج افراد ہی ہے خاص طور پر. وَإِذَا عَادَ الْمُتَمَتِّعُ إِلَى بَلَدِهِ بَعْدَ فَرَاغِهِ مِنَ الْعُمْرَةِ، بھئی یاد رکھو یہ متمتع، یہ اس نے عمرہ کر لیا، اب حلال ہو کر کیا ہے؟ مکہ میں رہ رہا ہے. اگر کچھ وقت تھا اس نے کہا چلو بھئی میں گھر چلا جاتا ہوں، چکر لگاتا ہوں بھئی، بھائی اشہر حج تو شروع ہو چکے ہیں شوال سے، اسی میں وہ کسی وقت چلا گیا تھا بھائی، تو آپ کہتے ہیں اگر یہ گھر آیا تو اس کا تمتع کیا ہو جائے گا؟ باطل ہو جائے گا. لیکن اگر یہ حج ہی لے کر گیا تھا، حج ہی لے کر قربانی کا جانور ساتھ لے کر گیا تھا، پھر اس کا تمتع باطل نہیں، اس لیے کیونکہ ابھی بھی وہ حالت احرام میں ہوگا، کیونکہ درمیان میں حلال ہونا تو اب اس کے لیے جائز، تو اب حالت احرام میں اب واپس جانا ضروری ہے، تو اب اس کا حج تمتع باطل نہیں، پھر آ جائے واپس بھائی. وَإِذَا عَادَ الْمُتَمَتِّعُ إِلَى بَلَدِهِ بَعْدَ فَرَاغِهِ مِنَ الْعُمْرَةِ، اور جب لوٹ آئے تمتع کرنے والا اپنے شہر کو بعد اپنے فارغ ہونے کے عمرے سے، وَلَمْ يَكُنْ سَاقَ الْهَدِيَ، اور اس نے وہ قربانی کا جانور بھی نہیں لے گیا تھا، بَطَلَ تَمَتُّعُهُ، تو اس کا تمتع کیا ہو جائے گا؟ باطل. وَمَنْ أَحْرَمَ بِالْعُمْرَةِ، اچھا بھائی اب آپ کو یہ بتلا رہے ہیں صاحب قدوری، ایک آدمی حج احرام باندھ لیتا ہے، احرام باندھ لیتا ہے اشہور حج سے بھی پہلے، یعنی شوال سے بھی پہلے اس نے احرام باندھ لیا ہے اور گیا عمرے کے لیے، تو کیا یہ حج تمتع کر سکتا ہے؟ صاحب قدوری فرما رہے ہیں یہ عمرے کے سفر کے لیے گیا ہے، اگر اکثر عمرے کا اکثر طواف، اکثر حصہ طواف کا اشہور حج سے پہلے ہو گیا تو اس صورت میں یہ تمتع نہ ہوا، کیونکہ اکثر حصہ طواف کا حج کے دنوں سے پہلے پایا گیا، حالانکہ تمتع میں جو عمرہ کیا جاتا ہے وہ کن دنوں میں کیا جاتا ہے؟ حج کے دن. اور اکثر حصہ کا کیا معنی؟ یعنی سات چکر کل ہیں طواف میں، تو چار چکر کیا کر چکا ہے وہ؟
پہلے لگا چکا ہے اور تین بعد میں لگا رہا ہے تو اکثر حصہ پہلے ہوا، اور اگر اکثر حصہ طواف کا اس نے ایام حج کے شروع ہونے کے بعد کیا، یعنی اس سے پہلے صرف دو یا تین چکر لگائے تھے اور باقی چار چکر کس میں لگائے، اشور حج میں، تو یہ متمتع ہے. یہ کیا ہے، صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں ومن احرم بالعمرہ قبل اشہر الحج، اور جس نے احرام باندھا عمرے کا اشہر حج سے پہلے، حج کے مہینوں سے پہلے، فطاف لہا پس طواف کیا اس نے عمرے کے لیے، اقل من اربعہ اشواط، چار چکروں سے کم چکر لگائے، دیکھا چار اکثر ہیں اس سے کم لگائے، ثم دخلت اشہر الحج پھر داخل ہو گئے حج کے مہینے، فتممہا پھر اس نے اس عمرے کو کیا کیا، مکمل کیا، واحرم بالحج اور احرام باندھ لیا حج کا، کان متمتعا تو یہ کیا ہوا، متمتع ہوا، فان طاف لعمرته قبل اشہر الحج پس اگر اس نے طواف کر لیا تھا اپنے عمرے کا، قبل اشہر الحج حج کے مہینوں سے پہلے، اربعۃ اشواط فصاعدا چار چکر یا اس سے زیادہ، ثم حج من عامه ذالک پھر اس نے حج کیا اپنے اسی سال میں، لم یکن متمتعا تو اب یہ متمتع نہیں، کیونکہ اکثر طواف کس میں پایا گیا، اشور حج سے پہلے پایا گیا. عام سال کو کہتے ہیں، اس میم کو مشدد نہ پڑھنا بھائی، من عامه ذالک. وأشهر الحج شوال وذو القعدة وعشر من ذي الحجة، اور حج کے مہینے جو ہیں وہ شوال ہے، ذو القعدہ ہے، اور دس دن ہے، کس میں سے، ذی الحجہ میں سے دس دن ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ اچھا چلو، مہینوں کے نام میں آپ کو ایک اور فائدہ بتلا دوں بھائی. اسلامی مہینوں کے نام یاد ہیں آپ کو بھائی، محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، آگے کیا ہے، جمادی الاول، جمادی الاول. سارے لوگ یوں پڑھتے ہیں، مولانا غلط ہے، اصل لفظ ہے جمادہ، جمادہ. سمجھ میں آیا؟ اور جمادہ موصوف ہے، الاولا آگے اس کی صفت ہے، اور جمادہ کا لفظ مؤنث ہے تو صفت الاولا بھی کیا آئے گی، مؤنث. ربیع الاول، ربیع الثانی، ربیع کا لفظ مذکر ہے تو صفت الاول الثانی وہ بھی کیا آئی، مذکر، لیکن جمادہ کا لفظ کیا ہے، مؤنث، تو اس کی صفت اولا آئے گی بھائی، اور الثانیہ، جمادہ الاولا، جمادہ الثانیہ. سمجھ میں آیا؟ تو اس یہ بڑی غلطی کرتے ہیں بھائی عام لوگ، سب لوگ بھائی اس کیا پڑھتے ہیں، جمادی الاول، جمادی تو لفظ ہی نہیں، اگر لفظ بھی ہو یا پر ضمہ عربی میں آتا ہی نہیں ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ قاضی پر کبھی ضمہ آیا یا پر؟ رفع کیا ہوتا ہے، تقدیری. پھر یہ دوسری غلطی یہ پھر ہو گئی مولانا، ایک لفظ غلط پڑا پھر اس پر اعراب بھی کیا کر دیا، یا ضمہ پڑھ دیا بھائی. تو لفظ ہے مولانا جمادہ، تو پڑھیں گے جمادہ الاولا اور جمادہ الثانیہ. جمادہ مؤنث ہے، معرفہ ہے، تو صفت کیا آئے گی، مؤنث اور معرفہ، الاولا جمادہ الاولا اور جمادہ الثانیہ مؤنث اور معرفہ آئے گی بھائی. اچھا بھائی، تو اشہر حج کے مہینے جو ہیں شوال ہے، ذوالقعدہ ہے، اور دس دن ہیں ذی الحجہ میں سے. فَإِن قَدَّمَ الْإِحْرَامَ بِالْحَجِّ عَلَيْهَا جَازَ إِحْرَامُهُ وَنَعْقَدَ حَجُّهُ، اگر مقدم کر دیا کسی نے اپنے احرام، حج کے احرام کو ان مہینوں پر، تو بھی اس کا احرام جائز ہے. بھائی یاد رکھو، ایک آدمی رمضان میں یا رمضان سے بھی پہلے حج کا احرام باندھ کر چل پڑا تو کیا یہ درست ہے؟ کہتے ہیں بھائی احرام حج کے لیے شرط ہے بھائی، حج کے افعال حج کے دنوں میں ہونے چاہیے، احرام پہلے سے بھی باندھ لے تو بھی یہ جائز ہے. تو کہتے ہیں فَإِن قَدَّمَ الْإِحْرَامَ بِالْحَجِّ عَلَيْهَا، اگر حج کا احرام مقدم کر دیا ان مہینوں پر تو پھر بھی اس کا احرام جائز ہے. وَنَعْقَدَ حَجُّهُ، اور اس کا حج منعقد ہو جائے گا. وَإِذَا حَاضَتِ الْمَرْأَةُ عِنْدَ الْإِحْرَامِ،
بھائی عورت ہے اس کو حیض آ گیا بھائی ان ایام جن جب اس نے احرام باندھنا تھا, کیا کرنا تھا؟ احرام باندھنا تھا تو حیض آ گیا, کہتے ہیں کوئی حرج نہیں, غسل کرے اور احرام پہن لے, یعنی کہ نیت کر لے, کیونکہ عورت کا احرام تو وہی کپڑے ہیں بھائی, اور یہ سارے حج کے افعال کرتی چلی جائے, لیکن طواف نہیں کرے گی بھائی, طواف, کیونکہ طواف مسجد میں ہوتا ہے اور حالت اس حالت کے اندر مسجد میں داخل ہونا جائز نہیں. تو باقی تمام افعال, وقوف بھی کرے, رمی جمار بھی کرے, سعی بھی کرے, ساری چیزیں جائز ہیں اس کے لیے بھائی. اچھا بھائی, تو کہتے ہیں وَإِذَا حَاضَتْ, تو طواف بعد میں کرے گی بھائی, سمجھ میں آیا بھائی؟ طواف زیارت تو فرض ہے بھائی, وہ بعد میں کرے گی. وَإِذَا حَاضَتْ الْمَرْأَةُ عِنْدَ الْإِحْرَامِ, جب حائضہ ہو جائے عورت احرام کے وقت, اغتسلت, تو غسل کر لے, وَأَحْرَمَتْ, تو احرام باندھ لے, وَصَنَعَتْ كَمَا يَصْنَعُ الْحَاجُّ, اور اسی طرح کرے گی جیسے کہ حاجی کرتے ہیں, غیر انہا لا تطوف بالبیت, علاوہ اس کے کہ وہ طواف نہیں کرے گی بیت اللہ کا, حتی تطہورا, یہاں تک کہ کیا ہو جائے؟ پاک, جب پاک ہو جائے پھر طواف کرے بھائی. وَإِذَا حَاضَتْ بَعْدَ الْوُقُوفِ بِعَرَفَةَ وَبَعْدَ طَوَافِ الزِّيَارَةِ, بھائی ایک عورت ہے وہ آخر میں جا کے اس کو حیض آیا, وقوف عرفہ بھی کر چکی ہے, طواف زیارت بھی, حج کے افعال پورے کر چکی ہے, اب حائضہ ہو گئی, لیکن رخصتی سے پہلے تو طواف وداع بھی واجب ہے بھائی, طواف صدر جس کو کہتے ہیں. تو کہتے ہیں بھائی عورت کے لیے رخصت ہے اس مسئلے میں, وہ کیا کر دے سکتی ہے؟ طواف وداع کو چھوڑ سکتی ہے جب حائضہ ہو جائے, تو ویسے ہی چل پڑے بھائی. تو کہتے ہیں وَإِذَا حَاضَتْ بَعْدَ الْوُقُوفِ, اور جو حائضہ ہو جائے عورت وقوف عرفہ کے بعد, وَبَعْدَ طَوَافِ زِيَارَتِ, اور طوافِ زیارت کے بعد بھئی, اِن صَرَفَتْ, تو لوٹ جائے پھر جائے, مِن مَكَّةَ, مکہ سے, وَلَا شَيْءَ عَلَيْهَا لِتَرْكِ طَوَافِ الصَّدْرِ, اور اس پر کوئی چیز نہیں ہے, یعنی کوئی قربانی واجب نہیں ہے, کوئی دم واجب نہیں ہے, لِتَرْكِ طَوَافِ الصَّدْرِ, طوافِ صدر کو چھوڑنے کی وجہ سے, یعنی وہ طواف وداع کو چھوڑنے کی وجہ سے. چلیے بس, مولانا ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.